تو کریم آقا تو پھر کریم ہے نا، حضور تو کریم ہے نا. حضور علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے وہ بادام لیا، اس کو کھولا، بادام توڑتے میں اور آپ ہیں، حضور نے کھولا، کیونکہ حضور کے اشارے سے تو جانور اپنی گردنیں پیش کرتے تھے نا. ہم تو جانور باندھ باندھ کر ذبح کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے جب قربانی کا موقع آتا تھا تو ذبح ہونے کے لیے جو جانور ہوتے تھے وہ کود کود کر، لڑ جھگڑ کر حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتے اور گردنیں بچھاتے، وہ اس لیے کہ پہلے حضور میری گردن پر اپنے ہاتھوں سے چھوئے.